الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا من أطاعه فقد فاز فوزا عظيما ومن عصاه فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم بزرگان محترم اور عزیز دوستو اسلامی مائیں اور بہنیں اسلامی سال محرم سے شروع ہوتا ہے اور دل حجہ پر ختم ہوتا ہے سال کے 12 مہینے ہر جنتری کے اعتبار سے ہوتے ہیں
لیکن اسلامی مدینوں کے نام اپنے اندر ایک اہمیت رکھتے ہیں. ہر ایک مدینے میں ایک معنویت جو بھی نام رکھا ہے مدینے کا اس کا کوئی معنی ہوتا ہے, اس کے ساتھ ایک تاریخ ہے. اس مدینے کو محرم کہتے ہیں, یعنی قابل احترام. اور اتفاق یہ ہے کہ اس کو احترام قرار دیا گیا اس نام سے پہلے بھی اور اسلام میں بھی. نام اس کا برقرار رکھا ہے. بہت افسوس کی بات تو یہ ہے کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو اسلامی مدینوں کے نام بھی پورے معلوم ہیں, دو چار مدینوں کے نام معلوم ہیں جن سے کوئی واقعہ وابستہ ہوتا ہے, اس مہینے کو یاد رکھتا, باقی سب کو بھلا دیا. بوڑھی عورتوں کو بھی مولود کا مہینہ یاد ہے, تلسیوں کا یاد ہے, سبرا کی یاد ہے, باقی اللہ اللہ ہے. ایک اس میں خالی کا مہینہ ہے جس سے نشانی کرتے ہیں, سوچتے ہیں اس نے نکاح کیا تو معاملہ خالی رہے گا. تو کہنے کا منشا یہ ہے کہ اسلامی مدینوں کے نام تو ایک مسلمان کو اچھی طرح سے یاد ہونا چاہیے. پہلا مہینہ محرم الحرام, یاد رکھیے کہ عرب میں کچھ مہینہ قابل احترام ہوا کرتے تھے, جن میں تین مہینے کو ایک ساتھ آتے ہیں, ذی القعدہ, ذی الحجہ, محرم, اور ایک مہینہ الگ پڑتا ہے جسے رجب کہتے ہیں. یہ چار مہینوں کی تاریخ یہ ہے کہ عرب لوگ قبائل میں رہتے تھے, جنگلوں میں دور دراز رہتے تھے, کھانا بدوشی کا عالم رہتا تھا, شہروں میں جانا پڑتا تھا, ادھر سے ادھر منتقل ہونا پڑتا تھا, لمبے سفر کرنے پڑتے تھے, اور اگر کوئی احترام کے انسانیت کے احترام کا اگر آپ کو لحاظ نہ رکھا جائے تو اس کے چار مہینے کے علاوہ مہینوں میں بھی وہ لوگ ایک دوسرے پر حملہ کرتے تھے, ڈاکہ زنی ہوتی تھی, زندگیاں غیر محفوظ ہو جاتی. اپنے چار مہینوں میں وہ لوگ سفر کرتے تھے, اپنے فنکشن کرتے تھے, ایک دوسرے سے ملتے تھے, اور لمبے سفر بھی کرتے تھے. راستے میں قانون کی پابندی, کوئی کسی کو چھیڑتا نہیں تھا. اس وجہ سے یہ مہینہ بھی کیونکہ اس میں شامل ہے اس لیے اس کا نام محرم رکھا. اور محرم جو ہے یہ پہلے کے قابل احترام سے نہ آ رہا تھا,
لوگوں نے سمجھا کہ احترام اتنا زبردست اس کا کیا جائے کہ دس محرم کو جسے عاشورا کہتے ہیں سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا ہے. اس بنا پر اس مہینے میں غم کی ایک تاریخ بن رہی ہے, تو غم کے مہینے میں کچھ کیسے ہو سکتی ہے, لوگ شادی نہیں کرتے. محرم کے مہینے میں شادی کرنا منع ہے, اس لیے کہ غمگین ہونا تو ایک بات ہے لیکن غم کو پال کے رکھنا اچھی بات نہیں. اگر کسی آدمی کا ہارٹ کا آپریشن ہوا تھا دس محرم, دوسرے سال اچھا بھی ہو گیا تو دس محرم کو یہ کوئی برس نہیں منائے گا کہ بڑے غم کا دن تھا, مجھے بڑا بڑا لگا تھا, چلو بچھاؤ چادر, ہم لوگ اسی دن کی طرح آر آر کریں, کچھ اسپتال کا اگر چکر کاٹے پھر ڈاکٹروں کا پھر واپس آئے. ایسا کوئی بھی نہیں کرتا. یہ غم کی بات پر لیکن اب ہر سال ہم غم پالیں گے نہیں. ایک تو اسلام نے ماتم کا رواج ختم کر دیا ہے. یاد رکھیے کہ اسلام ایک مکمل دین ہے, مکمل تعلیم ہے, کمپلیٹ کر اللہ فرماتے ہیں یوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. ہم نے تمہیں ایک مکمل دین دیا ہے, ایک مستقیم تعلیم بتا دی. اب دوسروں کو حال آتے تھے اس میں مسلمان بھی جو حال ہو جائے, تو یہ دوسروں کی تکلیف کے لیے پیدا نہیں ہوا ہے. یہ تو زمانے کا ایمان ہے, یہ مقتدی مقتدا ہوگا. اے سماچار غلام کو لے کے گھر آئے,
اس نے کہا بھائی تو کیا کھائے گا؟ اس نے جواب دیا جو آپ کھلائیں، میں تو غلام ہوں، آپ کا مکان کوئی ہوٹل نہیں ہے کہ مینیو پیش کریں گے، میں اپنی طرف سے کوئی چوائس دوں گا، میں تو غلام ہوں، آپ مالک میں غلام، جو کھانا پلائیں گے کھا لوں گا، جو پلائیں گے پی لوں گا، چار چلا دیں گے سو جاؤں گا، میرا اپنا کوئی نام بھی نہیں، جو نام کہیں کریں گے آپ کو میرا نام ہوگا ہوگا اللہ والے کی آنکھ میں آنسو آ گئے، اس نے کہا میں تو برسوں سے لا الہ الا اللہ کہہ کر غلام بنا ہوا ہوں اللہ کا، لیکن غلامی کیسے کس کو نہیں یہ تو نے سکھایا مجھے، میں تو اپنی مرضی سے زندگیاں گزارتا ہوں اور اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہوں، حالانکہ مسلمان وہ ہے جو کمپلیٹ طریقے پر اپنی لائف جو ہے سبمٹ کر دے اللہ کے کمانڈ کے سامنے، اس کو کہتے ہیں سچا مسلمان۔ سارا جہاں ناراض پروانا لائیے مد نظر مرضی جانا نہ چاہیے، بس اس نظر سے دیکھے چلتے ہیں بنا جب آپ نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا تو سمجھ لو کہ آپ نے اقرار کر لیا ہے، یہ لا الہ الا اللہ میں پورا دین ہے، لا الہ الا اللہ میرا پورا دین ہے، جیسے سمجھ لگے ذرا میرا حال سمجھ لیں، جیسے آم کی بٹلی میں پورا آم کا درخت سما جاتا ہے، کھجور کی بٹلی میں پورا کھجور کا درخت سمایا ہوا ہے، اس طرح کلمہ طیبہ میں پورا دین سمایا ہوا ہے، لا الہ کہہ دیا تو آپ نے غلامی کا اقرار کیا ہے، اب یہ غلامی آپ کو خلوت میں بھی ایڈریس کرتی ہے، آپ کو جلوت میں بھی پکارتی ہے، دن کو بھی رات کو بھی، اور گھر میں بھی، باہر بھی، بازاروں میں بھی، دکانوں میں بھی، عبادت گاہوں میں بھی، اور اپنی نشست گاہوں میں بھی، اور یہ لا الہ کی اپیل اس وقت اور بھی زیادہ اسٹرانگ بن جائے گی جب آپ کی کشن گہرائیوں میں لا الہ الا اللہ بچ جائے، ورنہ زبان سے کہتی تھی یار لا الہ تو کیا تو کچھ بھی نہیں، اس لیے بیچارا شاعر کیا کہتا ہے اور پارسی ہے یہ، کیوں بنگو مسلمان دل کیوں بنگو مسلمان دل دانا مشکل جب میں کسی سے یوں کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوا ہوں کام بناتا ہوں یا بنا پر بھی جانتا ہوں، جب اقرار کرتا ہوں اپنے اسلام کا تو کیا مانا ہے، قدم قدم پر اسلام کو چاہے گا مجھے جانا پڑے گا، اسلام کی پکار صبح میں بھی ہوگی، اللہ اکبر اللہ اکبر نکال دینا پڑے گا، پیر پار اتارنے پڑیں گے، دستان پہ لٹکانے پڑیں گے، جلدی سے مسجد میں جانا پڑے گا، یہ اسلام کی پکار ہے، یہ لا الہ کا تقاضا آیا، اور یہی لا الہ کا تقاضا آپ کو نمازوں پہ لے جانے کھڑے کرے گا،
صبح میں مشکل کام ہوتا ہے تو صبح میں الہی کا کتنا پاورفل ہے اندر اس کا امتحان ہو جائے گا. شخص کا موقع ہوگا تو الہی کا پھر چاہے گا کہ اندر سب تازہ کیا ہے. آپ خوشیوں میں حد سے آگے بڑھ جانا چاہتے ہیں یا کنٹرول میں الہی آگے رہنا چاہتے ہیں طرف شریعت کا تقاضا ہے, ایک طرف نفس کا تقاضا ہے. مومن جان بھی راضی, مامو جان کو خوش کیا, آلو جان بھی گڑبڑ میں تھے ان کو بھی آلو جان بنایا اور سب کو لائے راضی کر کر کے اور شادی کے موقع پہ ناراض اللہ کو کیا اور کہتے ہیں ہمارے بچے نافرمان ہیں. بہت سمپل آپ کے سامنے بات مجھے رکھنا ہے, تھوڑی ٹرانسپیرنسی ہو تو اچھا. گھر میں جا کے بیچارے نے بات سمجھائی کہ ساتھی کے ساتھ ہم لوگ کر لیتے ہیں شادی, تو امی جان الگ ناراض, نانی اما پرانے خیال کی تھی, انہوں نے کہا کہ بیٹا تو میرا نواسا ہو کر اور ایک ہے میرا, سب خوشیاں مجھے تو دیتی ہے, تجھے کس نے سمجھا دی ایسی بات, الٹی کس نے بات پچی پڑھا دی تجھے, وہ مولانا نے تجھے سمجھایا ہوگا, ان کا کام بھی یہ ہے. تو بھائی ان کی بری بات نہیں مانتے, ان کی بھی ہاں ہاں کرتے رہو, اپنی بھی کرتے رہو, کرتے ہیں کہ نہیں اپنے. خوشیوں کی حد بدلا دی, جب خوشی میں آگے بڑھ جائیں تو کنٹرول رہے کہ شریعت کی باؤنڈری سے ادھر نہ جائیں. پرماتے ماں باپ بچے فائدہ بیان فرماتے ہیں کہ کوئی پگڑی پائی کوئی مال آیا کوئی پریشانی آئی تو پہلے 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 سر لگا دیا کہ اللہ کی طرف سے آیا ہے, اسی بھی اللہ دیتے ہیں ہم بھی اللہ کی طرف سے آتا ہے. تو خوشیاں اگر آ جائیں تو ہر وقت باہر آ نہیں جائیں گے, غم اگر آ جائیں تو شریعت کا منام نہیں چھوڑیں گے. اور شریعت کا دامن خوشیوں میں تھامنا ہے, پر میں اللہ نے نعمتیں آپ کو دے دی تو ایک پیمانہ آپ کو شکر کا دیا ہے, تو نعمتیں ملے اللہ کی طرف سے تو شکر بجا لاؤ, اور اگر حالات آ جائیں پریشانیاں آ جائیں تو صبر کا کام آئے تو فرمایا کام کوئی عزیز چلا جائے کوئی رشتہ دار چلا جائے گاؤں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے تمہارے اوپر لیکن تمہیں ماں باپ کرنے کی اجازت نہیں. حدیث میں فرمایا من ضرب الخلود وشق اليوم ودعا بدعوى الجاهلية فليس منا, جس نے غم کے عالم میں اپنے رخسار کی گئے اپنے باروں کو چاپ کیا کپڑے پھاڑ رہے اور زمانے جاہلیت کی پکارے لگائی بتانے والے لگی لگی پلے سمنا تو سمایا وہ سما کے گئی. یہ مسلمانوں کا سب سے اہم کیونکہ مسلمانوں کے تو دل کا اگر نعمتیں مل جائے تو کنٹرول میں رہتے ہوئے شکر بجا لائے, اور اگر حالات میں غم پریشانیاں آئے تو صبر کا دامن تھامنا ہے, یہ پیالہ پینا ہے, ہم ماتم کرنے کی اجازت نہیں. اس لیے تو کسی کا انتقال ہو گیا تو یہ کنٹرول سے پار ہو جائے, اس سے پہلے پار یقین آئی شاہی بہن آئی بڑی ان کی پہلے
اصل زیادہ پیتا چاہیے پہلے طبیعت لگے ڈپریشن ہو جائے گا ٹینشن ہو جائے گا آدمی انجیکشن ہو جائے گا آپریشن ہو جائے گا لیکن پہلے تو یہ ٹیبلٹ لے لو اگر تم ٹائم کے اوپر ان نشا کی ٹیبلٹ لے لیا تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا طبیعت کنٹرول میں رہے گی اندر سے ایمان کھلا رہے گا کہ جو شروع تھا جو شروع ہو گیا ہوا ہے کوئی نئی بات تو ہوئی نہیں ہمیں معلوم نہیں ہوتا باقی ہوا وہ جو اللہ نے طے فرمایا تھا. اب میں اس بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اگر برا نہ مان جانا چاہتا وہ یہ ہے کہ اگر کسی کا عزیز کا قریب کا رشتہ دار کا انتقال ہو جائے تو شوق اور غم یہ تین دن کی لمٹ دکان بہت پندرہ دن کا شوق ہے تین دن چوتھے دن اوپر ختم. اچھی بات ہے باپ کا انتقال ہوا ہو بیٹے کا انتقال ہوا ہو شریعت نے یہ لمٹ بتائی کہ غمگین رہنا چاہتے ہو تین دن اور چوتھے دن غمگین اور جو لمٹ ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اپنے کام میں لگ جاؤ حکومت کو کام دے کے دنیا میں بھیجا گیا ہے آرام کرنے کے لیے بٹھانے کے لیے رونے رونے کے لیے کوٹنے کو نہیں بیٹھایا تب تک یہ غم پال کے رہنے رہو گے غم مت پالو غمگین ہو جاؤ تو کوئی بات نہیں ہے لیکن غم پالو مت. اب بیٹا انٹرنل کر گیا تھا باپ بیٹھا ہے دکان پر آنکھوں میں آنسو آ گئے مدینہ گزر گیا ہے پھر کے آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں شریعت نہ ہی کرے گی نہ شادی کا جو سامان نہ بن جاور نقصان مہمان فرماتے ہیں کہ خوشیاں آتی ہے تو میں اتنا خوشیوں میں ڈوب نہیں جاتا کہ مجھے یہ خیال نہ رہے کہ میرے اوپر کسی کا کنٹرول بھی چلتا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے خوشی کا جو دن ہمیں دیا اس میں ہمیں اور بھی زیادہ عبادتوں کا رنگ چڑھایا ہم پر. اور ایک بات یہ بھی یاد رکھو کہ خوشیاں ہم لوگ طے نہیں کریں گے وہ اللہ کی طرف سے طے شدہ ہے کہ عید الفطر یہ خوشی کا دن ہے عید الاضحیٰ یہ خوشی کا دن ہے جو دونوں خوشی کے دن اللہ نے دیے ہیں. باقی اپنی طرف سے تم طے کرو کہ فلاں دن میں طے کرتا ہوں شریعت نے طے کر کے دیا ہم نے طے کرنے کا کوئی حق نہیں. شریعت مقدسہ میں چوں اور چیڑا کرنے کا ہمارا کوئی حق نہیں بنتا. اس لیے اگر کوئی مشورہ دے کہ اگر اپنے اور تیسری عید بھی کرتے ہیں اپنے چوتھی عید بھی کرتے ہیں وہ اپنی مرضی کی بات ہے شریعت آپ کو اجازت نہیں دیتی. ایک پارٹی والے نے بیچارے نے ہم کو خاص یہ بات آفر کیا تھا کہ ہماری پوری پاور فل پارٹی آپ کے ساتھ ہو جائے گی لیکن قرآن کے اندر 20 کے اوپر آپ آیتوں کو سوچ کر دیجیے. علماء نے جواب دیا دنیا کی کوئی پارٹی ہمیں نہیں چاہیے بس اللہ تعالیٰ کی مدد ہمیں چاہیے بس اللہ کے ساتھ میں ہم کون ہوتے ہیں چیلنج کرنے والے ایک نقطہ بھی بدل نہیں سکتے ایک نقطہ چینج نہیں کر سکتے. ہم نے واقعہ ذکر کیا تھا ایک جگہ کہ انتقیا والے جن کے یہاں مہمان بنے تھے حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام لیکن وہ بد نصیب بستی والے ایسے تھے کہ یہ دونوں حضرات کو بھوک لگی تھی اور وہ کھانا کھانا چاہتے تھے
اور بھوکے تھے تو انہوں نے بستی والوں سے کہا کہ کچھ کھانے کا انتظام کر دیجیے. مؤذن تھے بےچارے, پہلے زمانے میں تو مؤذن جو ہے وہ کٹورا اور پلیٹ لے کر جاتے تھے محلے میں اور کسی کی یہاں پہ وہاں سے لیتے تھے. اب اونچی دکان اور سیتا پکوان گھر سے اتنا بڑا تو ذرا بڑی پلیٹ لے کے گیا, ذرا بڑا پیالہ لے کے گیا. تو ایک چٹکی کو اس نے کھچڑی دیا اور دو چمچ اس کے اندر جو ہے پیالے میں ڈال دیا. مؤذن نے کہا کہ گھر میں کالا ڈبا تھا تو پانچ فٹ لمبا رکھا ہے اور چھوٹی بھی میری دو فٹ کی پلیٹ میں تیرے کو دینے کے لیے سات فٹ کیا نصیب نہیں ہوتی. انجنر نے وہ خرچ صحیح کرنا ڈبا دکھاوا وہاں دے دو تو کالا ڈبا لے کے بیٹھا اس میں اس سے چار گنا زیادہ خرچہ ہوتا ہے اور جانور سے ٹکٹ خرید رہے تھے. اس سے تو اچھا تھا کہ مجھے کھلا تھا. جب تو فضول چیز کے اوپر لاکھوں روپیہ خرچ کر سکتا ہے تو اللہ کے ملازم کو کھلانے کے لیے اگر پیٹ بھر کھانا دیتا تو کیا کرے کھانے کے اندر کمی آ جائے. تو بھائی اس نے یوں کہا کہ جتنا تو آپ باہر کھائے اور اس کے حساب سے تو میں پلیٹ لایا تھا کتنا دے دے. حضرت حضرت مسلم کرتا بھائی ضرورت مند ہے کچھ کھانا کھلا دیجیے. تو بستی والی آئی بڑے پتھر دل تھے, انہوں نے کہا یہ الفاظ ہم نہیں کھلا سکتے, کم سے کم ایسی بزرگ صورت ہے کہ اس کو کھلا دیتے. ہم سمجھے کہ پروفیشنل فقیر کو نہیں کھلا سکتے, لیکن یہ تو ایسا والے نظر آ رہے ہیں. پروفیشنل فقیر کون ہے؟ مسجد کے دروازے پہ بیٹھا ہے, اچھا ہے, مچنگا ہے, چنگا ہے, نماز پڑھ سکتا ہے, لوگوں سے مانگتا ہے لیکن اللہ سے نہیں مانگتا. سب کو دعائیں دیتا ہے, تمہارا اللہ بھلا کرے, تمہارے مان میں اللہ برکت دے, تم کو یہ دینا تو اپنے لیے دعا کر رہا ہوں بھائی. دینے والا تو دے گا لیکن خود کے لیے دعا کی دے تو تیرا بھی پورا دور ہوتا. لیکن حدیث نے فرمایا کہ جب دوسرے کے سامنے آدمی ہاتھ پھیلانے والا بنتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے دینے کے دروازے کلوز کر دے. جب تجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ میں دیتا ہوں تو پھر تو لوگوں سے لے لینا. اس بنا پر جو آدمی اپنے معاملات کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے کام بناتے ہوئے چلے جاتے ہیں. اس کا ہر کام درست ہوتا ہوا جاتا اور جب آدمی ہر ذمہ داری اپنی اور پہ میں کروں گا ہر قدم سے فیل ہوتا ہے. اپنی طرف سے طے کرنے کا نام رکھا تجویز, اللہ کے سپرد کرنے کا نام رکھا تجویز. سپرد کر دو اللہ, اللہ تعالیٰ انتظام فرمائیں گے اور ایسا غیر سے انتظام کریں گے کہ پتا بھی نہیں چلے گا. اللہ فرماتے ہیں اللہ نے فائدہ بیان فرمایا, جو اللہ کو کرنے والا کرنے والا پانے رات کے اندر جب تمام لوگ روئے ہوئے ہیں گناہ کی دعوت مل رہی ہے اور گناہ سے اپنے آپ کو روک رہی ہے اس وجہ سے لوگ روئے ہیں تو چاہتا ہے میرا رب روز روزگار کام بن جائے.
کام بنتا جائے گا. اور یہ حقیقت میں مستقل ہے راہل کل وطن اللہ کے ڈر والا حقیقت میں مستقل ہے. جن کو آدمی خراب کھانے کے ساتھ مل جائے گا, برا کام نہیں کرے گا, کوئی دیکھ لے گا برا کہے گا, لوگوں کے ڈر سے کام نہیں کرتا کوئی برا, رات کے اندھیرے میں سب سوئے ہیں اور برا کام نہیں کرتا, یہ اللہ سے ڈرنے والا. تو بات میں یہ کہہ رہا تھا کہ تین دن تک کا شوق بتایا. شوق کا مطلب شیخو پکار کے نہیں ہوتا, بل مثال کے طور پر خوشبو نہیں لگا رہا ہے اور بہت نئے نئے لباس بھی پہن رہا, پر میں یہ دنیا بھی عجیب و غریب ہے. ایک بات میں کئی سالوں تک بیت اللہ کے پاس کھڑے رہ کے ملتزم کے پاس اولاد ملنے کی دعا کی, اللہ اولاد عطا فرما, اللہ اولاد عطا فرما. دس سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے اولاد عطا فرمائی. بیٹا جوان ہو گیا, باپ پورا ہو گیا, بیماری اور زندگی موت کے بیچ میں بےچارا بچے کھا رہا تھا, تو بیٹے نے معلوم کیا دعا کہاں قبول ہوتی ہے. پتا چلا ملتزم کے اوپر تیرے ابا نے تیرے پیدا ہونے کی دعا کی تھی, وہاں جا کے بیٹے نے باپ سے مرنے کی دعا کی, اللہ اس کو اٹھا لے. یہ دنیا ایسی ہے جس دور سے نارا کی دنیا ہمارا بھول گئے. بڑی عجیب اور غم کی بات, اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے. تو دوسروں کے طریقے اور دوسروں کا طرز زندگی اور اس کی تعریف کرے, دین کو چھوڑ کر اور دین کے طریقوں کو بلا کر غیروں کا پسانا یاد رہا, مجھے اپنا پسانا بھول گئے. تمہاری تعریف کیا تھی ذرا وہ تو دیکھو, ایسا کیوں ہوا؟ مجھے اور ایک عشرت میں اس قدر ڈوبا ہے انسان, اس کے چاروں طرف ایسے عشرت لگزری اور کمفرٹ کے وہ نقشے ہیں کہ موت کا نام بھی اس کے پاس فصل میں نہ پائے, وہ موت کے نام سے بھی گھبراتا ہے. اور صحابہ کرام کا کمال جانتے ہیں کیا تھا؟ صحابہ کرام کا کمال یہ تھا کہ انہوں نے اس بات کو اچھی طرح سے سمجھا تھا کہ جس مال کو دنیا اپنا سمجھتی ہے یہ مال اصل میں اللہ کا ہے, اور جس جان کو ہم اپنا سمجھتے ہیں یہ جان اللہ. اس لیے جب جان دینے کا موقع ہے اللہ کے راستے میں تو وہ درج نہیں کرتے تھے کہ جان اللہ کی ہے, اللہ کے دین کے لیے دینا ہے, کیا فکر. تو جان تو انہوں نے دی اور وہ یہ لوگ رہے ہیں. جان ڈرنے والا نہیں ہو رہا ہے, اور جہاں پیچھے جو لوگ ان کے شہزادی ہیں وہ ماتم کہا ہے رو رہے ہیں کہ وہ کیوں شہید ہوئے. یہ بالکل الٹا فلسفہ ہے. تصویر مسجد کی فضا میں جس گھر سے دل جاتے ہیں وہ گھر پر جانا بھول گئے. وہی ایک لائبہ خودی کا پھر میرا لا الہ الا اللہ, اور خودی ہے تیرے
پر جان اگر قربان ہو گئی تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے تھے گھر والے کہ چلو اللہ کے دین کے کام آیا ہمارا مال اب اللہ کی یہاں سفارش ہی بنے گا. اور یہ لوگ یوں کہتے ہیں کہ آپ لوگ نہیں تھے اور ہوتے تو سب سے پہلے پاس گئے ہوتے. جو صبح کی نماز میں اٹھ نہیں سکتا وہ میدان میں کیسے اٹھ سکتا. جو مسجد کے سب میں نہیں کھڑا ہو سکتا وہ میدان جنگ میں سب کے اندر کیا کھڑا ہوگا. یہاں تو وقت دینا ہے وہاں تو گلے کٹوانا ہے. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ روز روز فیصلے فرما رہے ہیں خبردار میرے جانے کے بعد اگر تم نے ماتم کیا تو آئی وہاں مر گئے نہیں تو کل اپنے نانا کے جواب آنا میرے لیے دشوار ہوگا. قرآن کیا کہتا ہے ماتم مت کیجیے. ماتم کرنے کی بات تو کرتے نا جو ماتم کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھنے کا آئی ہوگا آج کل کیا ڈیزائن اچھی بنائی ہے اچھی ڈیزائن تو مسجد جہاں کی مسجد کے معیار میں ڈیزائن تو کبھی دیکھیں گے کاغذ کی ڈیزائن کیا دیکھتا ہے. یہ بھی گناہ ہے. جو گناہ کا کام کر رہا ہو وہ اگر کرنے والے کی کوئی تعریف کرے تو یہ بھی گناہ گار. تو نے گناہ کرنے والے کو اپریشیٹ کیوں کیا. یہ جو علماء کا انتظام نہیں کہ کیا کرنے والے کو کیا مانتا ہے. میں نے ذرا ایک چنچی گئے کھانے کو کیا مانتا ہے کہ تم مر جاؤ اتنے سیمانے اعتبار سے مدد کر سکتے. حدیث نے منع فرمایا ہے. اس لیے 10 تاریخ کو اپنے بچوں کو سمجھاؤ کہ یہ قرآن پر نہ ہماری نظر پڑے نہ ہم اس کو اپریشیٹ کریں. بچوں کو لگا دو عبادت کے اندر تلاوت کے اندر نیک کاموں کے اندر لگاؤ اور یہ برائی سے بچاؤ. من تذکرہ ثواب اتنا ملتا ہوا نہیں ہو. حدیث نے فرمایا کہ جتنے کسی قوم کی بری چیز کے اندر اضافہ کیا جس برائی کرنے والا سے کم نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے ان خوراکات سے حفاظت فرمائے. یہ امت جو ہے نا وہ بہت کنسٹرکٹیو پلان لے کر چلنے والی امت ہے. یہ خصوصیات کا ٹائم نہیں ہمارے پاس. یہ کمپیوٹر کا زمانہ ہے. یہ سافٹ ویئر کا زمانہ ہے. یہ کاغذ کے ٹکڑوں کا زمانہ نہیں ہے. لہٰذا ان چیزوں کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ آگے بڑھیے ترقی کیجیے. موبائل پر ایس ایم ایس پڑھا مشورہ دیا تھا کسی نے حدیث کے حوالے سے کہ 10 اور 11 یا 9 یا 10 کو محرم کا روزہ رکھیے. دنیا جو ہے وہ بہت کم دنوں کی ہے اور اس حدیث پر عمل ہو جائے. میں نے کہا یہ بھی ساتھ ایس ایم ایس لکھنا چاہیے کہ 10 تاریخ کی خوراکات سے بچنا روزہ رکھنا اور وہاں جا کے برباد کرنا اس سے گھر بیٹھنا اچھا ہے. یقین بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ محرم میں کیا ایکٹیویٹیز کرنے کو کہا گیا. کیونکہ ہم نے دیکھا بیرونی ممالک کے سفر میں نیا سال شروع ہوتا ہے تو لوگ برطانیہ میں کنگ کراس کے پاس جمع ہوتے ہیں. کوئی اوپر سے گرتا ہے کوئی نیچے سے گرتا ہے کوئی اچھلتا ہے کودتا ہے جاتے ہیں بجاتے ہیں خوشی مناتے ہیں. ایسے پاگل پن کی خوشی اسلام نہیں سکھاتا. شریعت نے خوشی کا دن معین فرمایا جس کا عید الاضحیٰ کا اس دن فرمایا کوئی زبان اور کوئی بری بات نہیں آئے گی. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولی الحمد. جاتے آگے تجھے پڑھنا ہے تیری زبان بری بات نہیں بولے گی. اللہ کا بول بولے گی. اللہ کی عظمت کا گیت گائے گی. اور بہت بڑا تمہارا پورشن جمع ہو جائے گا تو وہ خرافات میں مبتلا نہیں ہوگا بلکہ سب سال میں وجود ہوں گے. اور اللہ اکبر روزانہ ایک مرتبہ کہتے تھے اچھے غائب تکبیروں کے ساتھ ایک اور نماز ادا کریں گے.
اس نے اور بات بتائی کہ جب خوشی کا دن آتا ہے تو ایک مسلمان کی شرارت کے بجائے اس کی عبادت اور اس کی شرافت کے اندر مزید اضافہ ہو گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک یہودی آئے تھے, کہتے ہیں صاحب آزاد تھے, حافظ ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ نے نام کی وضاحت کی. انہوں نے آگے کہا کہ امیر المومنین آپ کی کتاب میں قرآن کریم میں ہدایت اسپیشل ورس آف قرآن اور یہ آیت میں آپ کے دین کے کمپلیشن اور قیامت تک چلنے کی بشارت ہے. دی اسپیشل ورس گیو دی گلیڈ ٹائڈنگز آف دی کمپلیشن ٹو دا ڈے آف قیامت فار دی اسلام. تو اگر ہماری کتاب تورات میں ایسی کوئی آیت اتر دی اس دن فسٹ کائنڈ آف ورس خود کی ملی ان اور ہولی بک دس میک دیٹ اسپیشل سرٹن ڈے ایز اے فنکشن دا بگ فیسٹیول. اس دن کو ہم بہت بڑا فیسٹیول اور خوشیوں کا دن منا لیتے ہیں, تو آپ لوگ ایسا کیوں نہیں کرتے؟ جواب دیا کہ تم اس آیت کے بارے میں سوچتے والی ہو مات لکھوں دے گوا تم کو آئی تم مسی ربی تو لکھوں اسلام دینا اس سے دین سے ہم چلے گا اس کی بشارت دی ہے اور دین کمپلیٹ ہے اس کی بھی بشارت دی. ہمارے مولانا احمد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہمارا دین اتنا کمپلیٹ ہے ہم کو کسی سے بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں ہے, دوسرے آ کے ہماری تعلیم سے فائدہ اٹھائیں گے, ہمیں کسی کی تعلیم کی ضرورت کسی کے پاس کسی گریڈ کی فیکٹری ہو اور بیٹا بیوی سے ٹوٹے بھی چاہو دوسروں سے مانگ مانگ کر تو لوگ یہی کہیں گے کہ یا تو اس کو پتا ہی گریڈ کے پاس کی فیکٹری ہے یا پھر یہ سمجھیں گے کہ باپ کے پاس بھیک مانگ ہے ورنہ یہ ٹوٹے نہ پیتا. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا وی نو دی دیش, ہم بہت اچھی طرح جانتے ہیں جس بات کو تم کہنا چاہتے ہو. یارت کب اتنی میں جانتا ہوں, آرفا کا دن تھا اور جمعہ کا بھی دن تھا, اثر کی نماز کے بعد کا ٹائم تھا اور پہلا میں یارت پر تار پر اتاری ہے. عرفا کا دن یہ تو عید کے پرچ والا دن ہے, اس لیے حضرت عمر نے کہا یہ بھی عید کا دن اور جمعہ کا دن یہ بھی عید کا دن. سید الشام جب دو عیدوں میں اللہ نے یہ آیت اتاری تو ہمیں اپنی طرف سے عید طے کرنے کی اجازت نہیں. اللہ نے فرمایا ہم نے دن اتار دیا ہے تمہیں اپنی طرف سے عید منانے کی ضرورت نہیں, ہم کوئی فنکشن اپنی طرف سے نہیں کر سکتے. ہاں کوئی بچہ کوئی بچی کوئی مسلمان حافظ قرآن ہو گیا اس پر خوشی منانے کا حکم دیا ہے. فرما کرے اللہ مکرم ہو گیا کہ تمہارا بچہ آپ جو قرآن ہو گیا اتنا خوشیاں منائی ہے. شادی کا موقع تو پٹانا چھوڑنے کو نہ پائے, ان کے پائی
اللہ کی نعمت ہے، اور پٹاخہ چھوڑانا یعنی پیسے کو آگ لگانا، اسلام کسی بھی مذہب کے اندر جا کے دیکھیے ایسی غلط خوشی کی اجازت نہیں دیتا۔ خوشی کے اندر ایک دوست نے دوسرے دوست کو اور آپس میں رات کو انہوں نے انڈے مارے، 10,000 روپے کا انڈا مارا اور خوش ہو رہا ہے یار، انہوں نے 10,000 کے انڈے مارے۔ میں نے کہا یہاں ہندوستان میں آپ بمبئی جائیے، 5 لاکھ آدمی فٹ پاتھ پہ زندگی گزارتے ہیں، نانے سبینا کے محتاج ہیں۔ یہ 10,000 کے انڈے اگر آپ کو خرچ کرنا تھے تو وہ غریبوں کو دے دیتے، ان کی کچھ دعائیں لے لیتے۔ ہم اپنے پیسے کو ضائع نہیں کر سکتے، ضرورت کے موقع پہ لاکھوں روپے کا خرچ کرنا اس رات میں ہے، لیکن بغیر ضرورت کے ایک پیسہ خرچ کرنا اسراف۔ والذين ينفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما۔ جب ایمان والے خرچ کرتے عباد الرحمن، رحمان کے بندے جب خرچ کرنے پر آتے تو کم بھی نہیں کرتے، جنگ پسندی بھی نہیں کرتے اور اسراف بھی نہیں کرتے، بیکار بیکار خرچ کرتے۔ اور یوں خرچ کرے گا تو کتنا، روم بنوایا، فلاں بنوایا، فرنیچر بنوایا تو 6 لاکھ 7 لاکھ پیسے ہو گئے، کیا بڑا ٹوکرا ہے، کچھ نہیں ہوئے گا، دھیان بھی نہیں دیتا اس سے۔ بےچارے شوہر نے کہا گھر والی کو سے بہت خرچہ ہو گیا، ابھی نہیں کریں گے تو اپنے کماتے گئے کے لیے، ابھی کریں گے تو کب کریں گے، اپنے مر جائیں گے پھر کریں گے، کرو کچھ بھی نہیں۔ دو تین حوالے دیتے ہیں ریس کتاب کے، دیکھو ہم جو 50 کا وہ ہم کیا 40 تو اپنے 7 تک کر رہے ہیں۔ اب چلو یہ بات تو ہو گئی، چلو خرچ کر دیے کوئی بات نہیں، اب نکاح ہونے کا ہے، قاضی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، جیسے ہی کوئی 145 مار پاتے ہیں، میرے گھر تم کو بھی اس نے کہا کہ مارے پاتے ہیں 145، کیونکہ ہمارے ان کے زمانے میں چلاتا ہے کہ آدمی کا وہ کیش کے ادھار، ادھار میں لکھو نہیں، 147 روپے دیتا ہے، میرا مرغی بھی اچھی لگا 147 لڑکی لیتا ہے، اور 147 147 روپیے کے اوپر سے ادھار۔ میں نے کہا بھائی یہ کون کون طریقہ ہے ادھر کے، بھائی یہ تو ہمارے ان کے باپ دادا سے چلاتا ہے، باپ دادا نے کبھی کوئی کیش میں بھی کوئی کاروبار کیا تھا کبھی، یہ ایسے ادھاری انسان رہے، یہ موازنہ مذاق کی بات نہیں ہے، یہ موازنہ میں کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ایک طرف لاکھوں روپے کا کھانا تو نہیں کھلا دیا، پر نکاح کے اندر مہر سنت رکھنی ہے تو 20,000 روپیہ ہو تو کہ ہوئے مول صاحب کیا کریں گے، کیا کریں گے، قرآن خانی انتقال ہو گیا، رشتہ دار بےچارا دنیا سے چلا گیا، تو آپ کہتے ہیں کچھ یار آئے آدمی کہنے لگے مول صاحب اپنے ہیں چچا کا انتقال ہو گیا، چل مقصرت فرما دیتے نہیں، وہ مقصرت والا تو ٹھیک ہے پر آپ لوگ کو تھوڑا کچھ کرنا ہے، ان کو بولو ان کیا کرنا ہے، کہ اپنے قرآن خانی رکھتے ان کا رکھے نا، اپنے سب بیٹھ جائیں گے، آپ کے گھر میں جتنے اپرادھ ہو بیٹھ جائیں، میں بھی بیٹھ جاتا ہوں، کہ یوں نہیں، میں نے کہا کیوں، جب بولو نہیں، میں وہ کہتا تھا کہ ذرا اپنے بچوں کو بلائے، ذرا بڑوں کو بلاوے، اپنے کچھ قرآن خانی رکھے، ان کو کچھ اپنے کو، تم جو مدرسہ میں چھوکرے لاؤ تو چلے گی، چلیں گے ان کی کیا لیں گے، کیا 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 میں کیا کوئی پودا تھوڑا اس کے اندر ہوتا ہے، کیا لیں گے کوئی دبا ہے، قرآن کا مسئلہ ہے، سچا کو بخشوانا، تو جو آپ کو سمجھ میں آ جائے، میرے بچے تو مانگتے تو ہیں نہیں بچارے، تم کیا کہنا چاہتے ہو،
نام قتل میں سمجھیں گے لوگ کے صدر اللہ کے بندے بخشش کرانے کے ایک نام قتل میں کون آج تو تقریر کے بعد اعلان کرتا ہے کہ چین سے بھی جانا اور لوگ دامن جھاڑ کے دوڑ جاتے ہیں چل جاتے ہیں کوئی آج آج کسی کو یہ چین کی پڑی اللہ نے مال و دولت کے اعتبار سے نواز دیا کوئی خیرتا نہیں ہے بیان کے بعد سب چل دیتے نہیں بھائی ہم کو اس کی ضرورت نہیں وہ اسلام کے ساتھ خالص بیان سننے کی نہیں ہے شاید اچھا تو میں نے کہا کہ کچھ زیادہ رکھو ادھر تو پھر کتنا میں نے کہا ایک کالے دن کو ہے نا دو سو روپئے دے دو اس کے پہلے تو بہت گرم پڑے تین کے بیس کے حساب سے دو سو اس کو دے دو تو کس کے ہو جاوے میں نے کہا اللہ کے بندے سونے کی دنیا ایک ایک کو دے گا ایک ایک آپ کی قیمت تو جانتا ہے اللہ کے یہاں کیا ہے ہم نے قرآن کریم کو جو ہے نا وہ بیگار بنا دیا اللہ کی کتاب کا احترام دنیا کی چھوٹی چھوٹی بول اور بات کے اوپر ہم لاکھوں روپیہ لوٹانے کو تیار ہیں لیکن اللہ کے کلام کے لیے ہمارے دیش سے کوئی چیز نکلنا مشکل ہے یہ اس بات نہیں کرنا چاہتا کہ بچوں سے قرآن پڑھواؤ ارے بھائی خود ہی پڑھا کرو قرآن کریم کیوں آدمی خود نہیں پڑھ سکتا خیر میں دور نہ چلا جاؤں اس لیے بات عرض کرنا چاہتا تھا کہ دین اللہ تعالیٰ نے مکمل کر کے دیا اور کمپٹیشن ایسا دیا کہ ہمیں اپنی طرف سے اس کے اندر کوئی ایڈیشن کی ضرورت نہیں خوشیوں کے دن بھی دے دیے غم میں کا تین دن کا شوق اس سے آگے کی بات نہیں اور اگر شوہر کا انتقال ہو گیا تو چار مہینہ اور دس دن بیوی شوق منائے گی اس کا مطلب یہ ہے کہ بھائی وہ گھر میں رہے گی زیب و زینت نہیں کرے گی خوشبو نہیں لگائے گی سجدہ نہیں کرے گی زیورات میں نہیں پہنے گی بس اتنا ہے اس میں پھر آگے مسئلہ پوچھتے ہیں لوگ ان کو مانا لیجیے اس سے آسمان دیکھا رکھے ہوں میرے کو تو یہ ڈر لگتا تھا کہ تم نہ پوچھے کہ زمین دیکھ سکتی ہے کہ نہیں کہنے کا منشا یہ ہے کہ اچھی بات جو شریعت کے احکام ہیں اس سے ہم لوگ بے خبر ہیں نہ واقف ہیں ہمارے علاقے علماء سے بڑے ہوئے ہیں ان سے مسائل پوچھنے کا یہ معلوم کرنا یہ شوق کا زمانہ ختم ہو گیا اب اگر 1400 سال کے بعد کوئی شوق بنا رہا ہو تو یہ سوچنے والی بات ہو جائے گی سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت یہ یقیناً ایک غم کی بات ہو سکتی تھی لیکن ہو گیا غم بھائی ایک اتنا بڑا زبردست انسان دنیا سے گیا اور اس زمانے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی واقع ہوئی کوئی اس کی عمر غم کرنے کو تیار نہیں ہے تو ان کو کیوں بلا دیا ان کو یاد رکھا حالانکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی نہایت عالیشان مقام حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بھی شہادت واقع ہوئی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہوئے ہیں اگر شہادت کو یاد کرنا ہے تو ان تمام بزرگوں کی شہادت کو بھی یاد کیا جائے صرف حضرت حسین کی شہادت کو سامنے رکھ کے باقی تمام کو نظر انداز کیوں کر دیا اس لیے بچارا وہ عرب یہاں آیا تھا تو دسویں محرم کو اس نے دیکھا لوگ بہت رو دو میں لگے ہیں تو پوچھا کہ بھائی کیا ہوا کیا بتایا کہ بھائی حضرت حسین شہید ہوئے تم کو پتا نہیں ہوگا ان کو تو 1400 سال ہو گئے شہید ہونے کو کیا ان کو ابھی پتا چلا ہے خیر تو میں بات یہ کہہ رہا تھا کہ اسلام نے ماتم کی جگہ صبر رکھ اور یوں فرمایا کہ جس نے صبر کر لیا کسی عزیز کے قریب کے رشتے دار کے انتقال پر زبان سے کوئی شکوے کا لفظ نہیں نکالا اس پر اللہ تعالیٰ اسے بے حساب اجر عطا فرمایا اللہ فرماتے ہیں انما الصابرون اجرهم بغير حساب
لكم في حسار عطاطرين كل سنة تم محرم کا مہینہ یہ اگر حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے اعتبار سے یاد کیا جا رہا ہو تو اور بہت سی چیزیں اس کے اندر ہے اور دسویں محرم یہ دنیا کی آخری نقش سے امپورٹنٹ ہے حضرت حسین کی شہادت اتفاق سے اس میں ہوئی ورنہ پہلے سے باعظمت چلا آ رہا تھا یہ دور اور یہ وقت اور یہ تاریخ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ پہنچے تو یہود مدینہ دسویں محرم جسے عاشورہ کہتے ہیں اس دن کا روزہ رکھتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تم کیوں روزہ رکھتے ہو Why do you keep fast on this certain day جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ نے فرعون ظالم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی برکت سے ہمیں نجات عطا فرمائی اس لیے ہم لوگ شکریہ کے طور پر روزہ رکھیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم بھی مانتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبی اللہ کا رسول مانتے ہیں لہذا ہم بھی روزہ رکھتے ہیں نیکیوں کے پاس میں نبی آگے تھے اور صحابی آگے تھے صحابہ کرام نے بھی روزہ رکھا اور عاشورہ کا روزہ پن کے ساتھ مل کر میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا اور فرمایا اگر آئندہ سال میری زندگی میں وفا کی تو یہود تو ہر معاملے میں مسلمانوں کی مخالفت کرتے ہیں ہم نے کہا تھا کہ بھائی اس زمانے میں ان کے قبلے کی طرف ہم نے اتباع کی تھی اور بیت المقدس کی طرف رخ کیا تھا چلو روزہ بھی رکھ لیا ہم نے لیکن یہ تو کسی طرح سے اسلام دشمنی ختم نہیں کرتے آئندہ سال اگر اللہ نے زندگی دی تو میں دسویں کے ساتھ ایک اور روزہ رکھوں گا یعنی نبی کو رکھوں گا دسویں کو رکھوں گا وہ روزہ رکھتے ہیں ہم جو رکھتے ہیں کرنے کے کام کیا اب ایک اور بات مجھے بتلانی ہے جو بہت زیادہ اہم ہے وہ یہ ہے کہ اسلام کی تاریخ جو شروع ہوتی ہے مسلمانوں کی جو تاریخ شروع ہوتی ہے اس کے لیے جو طے کیا گیا ہے زمانہ وہ ہجرت کا وہاں سے کاؤنٹ ہوتا ہے ایک عیسوی سن اور ایک ہے ہجری سن ہماری تاریخ شروع ہوتی ہے ہجری سے یعنی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی اور آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے وہاں سے ہماری تاریخ شروع ہوتی ہے اور جب بولیں گے ہجری تو ہمارے سامنے سرکار کی ہجرت آ جائے گی صحابہ کرام کی قربانی آ جائے گی اور دنیا کے سامنے اور ہر مسلمان کے سامنے یہ بات آ جائے گی کہ ہماری تاریخ قربانیوں سے لبریز تاریخ ہے اور قربانی دینی پڑتی ہے کہ سرکار کی ذات نے فرشتے کی مدد کر سکتے تھے سب کچھ ہو سکتا تھا لیکن مکے سے جو پیارا وطن تھا نکل کر آپ مدینہ منورہ تشریف لے جائے وطن کو سارے مبارکت دیا اتنی بڑی قربانی اور مدینہ منورہ جا کے مستقل بسیرہ کیا اور ہجرت کیوں کرنی پڑے گی وطن چھوڑنا کیوں پڑے گا جب حالات انتہائی طور پر ناسازگار بھائی عام حالات میں تو آدمی اپنا وطن نہیں چھوڑتا جب پریشانیاں مجبوریاں بڑھ جائے گی تب جا کر کیسا ہوگا جہاں ہجرت کا نام آئے گا وہاں قربانیوں کی تاریخ ہمارے سامنے آ جائے گی اس کی حقیقتیں کھل کر ہمارے سامنے آئیں گی اور ہر ہجرت والا دن ہم سے اپیل کرے گا کہ دین کے لیے گناہوں سے بچنا اور ہجرت کرنا سیکھ لو ایک حدیث میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. اور مهاجر وہ ہے جو گناہ کی دنیا کو چھوڑ کر نیکی کی دنیا کی طرف ہجرت کرتا ہے. گناہ خطرناک چیز ہے، اس بنا پر اس کو چھوڑنا پڑے گا. اور نفس نہیں چاہتا کہ گناہ چھوڑ جائے، آدمی کو محنت کرنی پڑے گی گناہ کے چھوڑنے کے لیے، اور جانا پڑے گا اسے نیکیوں والے علاقے کی طرف گناہوں کو چھوڑ کر. یہ بھی ایک خاص قسم کی ہجرت ہے اصطلاحی طور پر. بات میری چل رہی تھی کہ خضر اور موسیٰ جیسے بزرگوں کو انہوں نے جو ہے وہ کھانا نہیں کھلایا، اور اپولوجی کر لیا کہ ہم کھانا نہیں کھلاتے. بات آئی گئی ہو گئی، وہ تو اللہ کے بندے تھے، اللہ نے انتظام کر دیا. لیکن قرآن کریم نازل ہوا، اور قرآن کریم میں ایک تفسیر آیا، یہاں بیان کرتے کرتے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پنتن پاجاتیاں پاپو کے معنی، جب موسیٰ اور خضر پہنچے تو بستی والوں نے کھانا کھلانے سے انکار کر دیا، یوں کہا ہم نہیں کھلائیں گے تم کو کھانا. اب ان کی بدقسمتی کی بات، اس زمانے کے بعد فتوحات کا زمانہ آیا، اسلام آیا اور پھیلا اور دور تک پھیلا، یہاں تک کہ انطاکیہ کی جو بستی ہے وہاں بھی دین کی دعوت اور روشنی پہنچ گئی. جب قرآن پڑھا گیا تو انہوں نے کہا یہ تو ہماری بستی کا تذکرہ آ گیا، لیکن ہم کو بہت بری طرح سے یاد کیا گیا ہے کہ انہوں نے تو نبیوں کو بھی، ایک تشریح نبی تھے ایک تکمیلی نبی تھے، دونوں کو کھانا نہیں کھلایا، انکار کر دیا، ہماری برائی ہے. چلو حضرت علی کا زمانہ ہے، امیر المومنین ہے، ہم جاتے ہیں ان سے جا کے ریکویسٹ کرتے ہیں. فابو لکھا ہوا ہے تو نیچے نقطہ ہے، یہ نیچے کا نقطہ نکال کے اوپر ڈال دو، ایک اور نقطہ بنا دو. فابو علی وی کو بستی والوں نے کہا آئیے ہم تم کو کھانا کھلاتے ہیں. مانا بدل جائے اور مانا اچھے ہو گئے، ایک نقطہ ادھر سے ادھر کیا مانا بہت اچھا ہو گیا. حضرت علی رضی اللہ نے فرمایا مانا اچھا ہوتا ہے، لیکن قرآن اللہ کا کلام ہے، ہم اپنی طرف سے چینج نہیں کر سکتے. جو نقطہ جہاں ہے وہی رہے گا، اپنی طرف سے کچھ بھی چینج نہیں ہو سکتا. دوستو غم کا ایک حد معین ہے اور خوشیوں کی حد معین ہے، شریعت کی ہر حد معین ہے. ہمیں اپنے حدود میں رہ کر شریعت کے سامنے سے باہر نہیں جانا ہے. محرم ہمیں یہی سبق سکھاتا ہے. بہت لمبا بتینوں کا سلسلہ حافظ عبد الغنی صاحب نے ترتیب دیا ہے، اور اس کی آج صحیح کڑی وہ آپ کے سامنے آ رہی ہے. میرا وقت ختم ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. بات ہم نے شروع کی تھی وہ وہیں سے شروع کی تھی کہ محرم پہلا مہینہ اور ہجرت کے دور سے شروع ہوتا ہے یہ زمانہ، اور اسلامی تاریخ اللہ تعالیٰ اس کو اچھی طرح سبھی کرے، اور اسلام کے ہر عمل پر اور حکم پر ہمیں چلنے والا، گامزن ہونے والا بنائے، اور ہر قسم کے شروع سے اور فتن سے اللہ تعالیٰ پوری محنت اسلامیہ کی حفاظت فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، درود پاک پر.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات تبلغنا بها أفضل الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى من القول والعمل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما, اے اللہ دن رات کے گناہ معاف فرما, صبح شام کے گناہ معاف فرما. اے اللہ بہت بڑے مجرم اور بہت بڑے پاپی ہیں, اے اللہ زندگی کا بہت بڑا حصہ ہم نے تیرے حکموں کو توڑ کر گزارا, اے اللہ العالمین جرم عظیم کو معاف فرما دے. اے اللہ جوانی کے ان کی لمحات ہم نے ضائع کر دیے, زندگی کے ان کی لمحات ہم نے تباہ کر ڈالے, اور اللہ جو وقت چلا گیا ہے اور جو وقت گزر گیا ہے اے اللہ وہ تو لوٹ کر آ نہیں سکتا, اس میں تو حسرت اور افسوس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اے اللہ ان تمام جرائم کو جو ماضی میں ہو گئے معاف فرما, اے اللہ معاف فرما, اے اللہ ان گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ العالمین اتنا بڑا مجمع صرف دین کی نسبت پر یہاں جمع ہوا اور لوگوں نے محنت کر کے جمع کیا, اے اللہ جنہوں نے جس جس لائن سے محنت کی ہو اپنے فضل سے ان کی محنتوں کو قبول فرما لے, اور جوانوں کے دینی جذبات کو بلند فرما. اے اللہ عمل کی دنیا میں قدم رکھنے والا بنا, اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما, اور جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما, اور اے اللہ جو کوئی جنم گرفتار ہیں کوئی کی گلشن دور فرما, اے اللہ جو کاروبار کے اعتبار سے پریشان ہیں ان کے کاروباری تکالیف کو دور فرما, اے اللہ روزگار کی پریشانیوں کو دور فرما, جو مقروض ہیں غیر سے ان کے قرضوں کے پورا ہونے کی تبدیل پیدا فرما, اے اللہ جو غلط رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں ان کو ہدایت عطا فرما, صراط مستقیم نصیب فرما. اے اللہ ماؤں بہنوں کو اسراف سے اور برائیوں سے محفوظ فرما, نیکیوں کی ہم سب کو توفیق عطا فرما, نمازوں کا پابند بنا دے, تلاوت قرآن کا شہدائی بنا دے. اے اللہ تو ہم سے راضی اور خوش ہو جا اور ہمیں اپنا بندہ بنا دے. اے اللہ ہمارے دل کے دیوار دور فرما دے, اے اللہ ہمارے معاشرے کے دیوار دور فرما, اے اللہ ہمارے سماج کے دیوار دور فرما دے, اے اللہ اس پورے مجمے کی مغفرت فرما اور امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما. اے اللہ ماؤں بہنوں کی مغفرت فرما, جوانوں کی مغفرت فرما, جنہوں نے محنتیں کی ان کی بھی مغفرت فرما. یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اور حسین میں قبول اور منظور فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, سلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.